व्यूअर्स, ये 1990 की दहाई के दिन थे और इमरान खान शोहरत के आसमान पर चमकता हुआ एक सितारा था। जिस तरह भारत में हर जगह सलमान खान की शादी न जाने कब होगी ज़ेरे बहस रहती है, इन दिनों इमरान खान की शादी भी ऐसे ही पाकिस्तान और इंडिया में डिस्कस होती थी। क्रिकेट के दिनों में पाकिस्तान के लिए इमरान खान जहाँ जहाँ जाके खेलता, सीरीज़ ख़त्म होने के बाद वो पाकिस्तान आने की बजाय सीधा लंदन वापस चला जाता। लंदन लाजमी तौर पर इमरान खान के दिल के बहुत करीब था, जहाँ उसका लड़कपन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के ग्राउंड्स और बाद में शामें उस शहर की एलीट पार्टीज़ के डिनर्स में गुजरती थीं, तो वो तो जाहिर है उसके दिल के बहुत करीब उस शहर ने होना था। इमरान खान ने 1992 का वर्ल्ड कप जो ही जीता, शोहरत की बुलंदियों पर इमरान खान साहब जा बैठे। क्रिकेट को एक अजीम फातेह ने खैरबाद कहा यहाँ से, और फिर उसकी ज़िंदगी ने एक नया मोड़ ले लिया। अब वो अपने मुल्क के लोगों के लिए कुछ करने की तड़प में उसके दिल में एक तलातुम पैदा कर दिया। उसने दिल ही दिल में कैंसर हॉस्पिटल की ठान रखी थी और वर्ल्ड कप जीतने के बाद उसने लगातार पीछे मुड़े बगैर अब शौकत खानम के लिए फंड रेजिंग शुरू कर दी। अब शौकत खानम के लिए फंड रेजिंग में जहाँ जहाँ इमरान खान साहब को जाना पड़ा वो गए। लंदन एक मर्तबा फिर इनके इस सफ़र में उन्हें वेलकम कर रहा था। क्रिकेट की दिलदादा बरतानवी एलीट इस फातेह की असीर हो चुकी थी। ऐसी ही एक पार्टी में उसकी मुलाकात बरतानी एक अमीर तरीन ख़ानदान की लड़की से हो गई। एक ऐसी खूबरू हसीना जो अपनी जवानी की दहलीज पे दस्तक दे रही थी। जी हाँ, नाम था जमाइमा गोल्डस्मिथ। ये इन दिनों की बात है कि जब वो ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी में इंग्लिश डिपार्टमेंट में ऑनर्स की स्टूडेंट थी। इन दोनों में रोमांस शुरू हो गया और रोमांस के इब्तदाई दिनों में मुलाकातें बढ़ने लगीं। जमाइमा ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी में इंग्लिश डिपार्टमेंट से ऑनर्स की डिग्री में ड्रॉप हो गईं। वजह थी इमरान खान का जादू, जो उनके दिल पे सर चढ़ के बोल रहा था। कभी दरियाए थेम्स के किनारे, कभी रिचमंड पार्क, तो कभी रिचमंड ग्रीन, कभी रिचमंड थिएटर। गोया हर वो जगह जहां दो मोहब्बत करने वाले दिल अवाइल इश्क में पैरों बैठकर शाम का डूबता सूरज देखते हैं। अब मगर उफ्ताद ये आन पड़ी थी कि एक तरफ बरतानवी समाज और दूसरी तरफ पाकिस्तान की कबायली रवायात। नौखेज़ हसीना 21 बरस की और पाकिस्तानी हीरो ज़िंदगी की 41 बहारें देख चुका था। मुख्तलिफ सकाफ़ती बैकग्राउंड, मजहबी दूरी और भी बहुत कुछ, मगर दोनों दिल इससे बहुत दूर मुस्तकबिल के ख्वाब देख रहे थे। रोमांस की कहानी आंखों से शुरू होकर दिलों तक पहुंची और फिर दिनों में गोल्डस्मिथ खानदान तक भी ये कहानी पहुंच गई। और बरतानवी टैब्लॉइड मीडिया तो इस खबर की तलाश में था। एक तूफान खड़ा हो गया, इंग्लिश में जिसे कहते हैं कि अ स्टॉर्म इन द कप ऑफ टी। चाय की प्याली में तूफान की मानद ये बात होने लगी कि कैसे 41 बरस का इमरान खान 20 बरस की जमाइमा गोल्डस्मिथ से शादी कर सकता है, मगर होनी को कौन टाल सकता है। सर गोल्डस्मिथ और जमाइमा की वालदा लेडी एनाबेल ने कुछ सोच विचार के बाद अपनी साहबजादी के दिल के सामने हथियार डाल दिए। 12 मई 1995 को इमरान खान और जमाइमा गोल्डस्मिथ की मंगनी कर दी गई। 4 दिन बाद पेरिस में इस्लामी तरीके से निकाह भी हो गया और सिर्फ 1 माह बाद गोया झट मंगनी और पट ब्याह की तरह 20 जून को रिचमंड के इलाके और मेली लाज में जोड़े की रुखसती भी कर दी गई। इमरान खान और जमाइमा गोल्डस्मिथ ने अपना हनीमून स्पेन में गोल्डस्मिथ खानदान के एक लग्जरी फार्म हाउस में मनाया। इमरान खान के कुछ मुखालिफिन आज भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि जमाइमा से पहले इमरान खान का ताल्लुक़ उनकी वालदा लेडी एनाबेल से था। मैंने जब इस पर रिसर्च की तो बरतानवी एलीट में ऐसा कोई भी सुराग हमें न मिल सका, बल्कि ये अंदाज़ा हुआ कि लेडी एनाबेल का इमरान खान से ताल्लुक़ खासा मुशफ़िकाना था। बाद में इमरान खान ने भी ये कहा कि अपनी वालदा शौकत खानम की वफ़ात के बाद जमाइमा गोल्डस्मिथ की वालदा लेडी एनाबेल मेरे लिए मेरी वालदा की जगह पर रहीं। इमरान खान से शादी के बाद जमाइमा गोल्डस्मिथ ने अपना नाम गोल्डस्मिथ से तब्दील करके इसमें खान का इजाफा कर लिया।
نکاح کے ڈاکومنٹس میں طے پایا کہ جوڑا پاکستان میں رہے گا مگر سال کے 4 مہینے لندن میں گزارے گا۔ عمران خان ملک میں اپنی مقبولیت کی عروج پر تھے، اس لیے ان کی شادی کو پاکستان سمیت بھارت اور سری لنکا میں بھی ہاتھوں ہاتھ لیا گیا۔ جمائمہ خان عمران خان کے ساتھ ان کی زندگی کے سفر میں جو ہی شامل ہوئیں تو اس وقت عمران خان صاحب کو شوکت خانم ہاسپٹل کا ایک عظیم مرحلہ درپیش تھا۔ شوکت خانم کے فلاحی کاموں میں عمران خان کے ساتھ جمائمہ خان بھی مصروف ہو گئیں۔ We are launching an endowment fund scheme. The endowment fund is vital for the hospital. جمائمہ خان سے شادی کے 1 برس بعد 1996 میں عمران خان نے تحریک انصاف کے نام سے ایک سیاسی جماعت بنانے کا اعلان کر دیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تحریک انصاف کو تقریباً 1.5 مہینہ ہوا اور مجھے یہ خوشی ہے کہ پاکستان میں سب کرپشن کی بات کر رہے ہیں۔ برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا نے بھی اسی سال ان کی دعوت پہ پاکستان کا دورہ کیا اور اس نو بیاہتا جوڑے کی مہمان بنی، اور شوکت خانم میں کینسر کے شکار بچوں سے بھی خصوصی طور پر ملے۔ عمران خان کی سیاست نے جو تند و تیز لب و لہجہ اختیار کیا تو سیاسی مخالفت بھی بڑھنے لگی، اور یہی وہ وقت تھا جب جمائمہ خان اور عمران خان کے درمیان فالٹ لائنز کا آغاز ہو گیا۔ پاکستان میں ان دنوں میاں نواز شریف کی حکومت تھی۔ 99 کا ایک برا دن جب یہ خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی کہ جمائمہ خان نے مغل دور کی کچھ تاریخی ٹائلیں پاکستان سے سمگل کرنے کی کوشش کی۔ در حقیقت جمائمہ خان نے یہ ٹائلز اسلام آباد کے ایک سٹور سے خریدی تھیں اور اپنی والدہ کے لیے انہیں لندن بھجوانا چاہ رہی تھیں۔ لاہور ایئرپورٹ پر کسٹمز حکام نے انہیں تاریخی ٹائلز کی سمگلنگ قرار دے کر ایک مقدمہ بھی درج کر لیا۔ جمائمہ خان خود بتاتی ہیں کہ ان دنوں وہ امید سے تھیں اور انہیں خوف تھا کہ انہیں حوالات یا جیل بھی بھیجا جا سکتا ہے۔ بعد میں یہ مقدمہ لاہور ہائی کورٹ میں غلط ثابت ہو گیا، مگر جمائمہ خان کے دل میں پاکستان کی سیاست نے ایک خوف اور ناپسندیدگی کا بیج بو ڈالا۔ اس وقت کی پاکستان کی سیاست کا برا پہلو یہ بھی تھا کہ عمران خان کو ان کی ایک مسلمان بیوی کی وجہ سے یہودی لابی کا لفظ بار بار استعمال کر کے طعنہ دیے جانے لگا۔ اسی برس جمائمہ خان لاہور سے واپس لندن گئیں، مگر وہ واپس کبھی نہ آئی۔ لندن دوبارہ قیام کے دوران جمائمہ نے یونیورسٹی آف لندن کے ڈپارٹمنٹ سویس سے مشرق وسطی سٹڈیز میں ڈگری کی۔ ان کی سٹڈی کا فوکس دیکھیے، ان کا اسپیشلائزیشن تھا ماڈرن ٹرینڈز ان اسلام، اور اس خاتون کی وجہ سے عمران خان کو پاکستان کے پولیٹکس میں یہودی لابی کا لفظ سننا پڑا۔ کچھ ہی عرصے بعد جوڑے میں اختلافات کی خبریں عام ہونے لگیں۔ جمائمہ خان نے اخبارات میں وضاحت جاری کی کہ کچھ بھی ایسا نہیں ہے، مگر کچھ دنوں بعد 2004 میں اچانک دونوں میں طلاق ہو گئی۔ عمران خان اور جمائمہ خان کی شادی محض 9 برس چل سکی اور ان کے 2 بیٹے سلیمان عیسیٰ خان اور قاسم خان ان کی طلاق کے بعد اپنی والدہ جمائمہ گولڈ سمتھ کے ساتھ لندن میں ہی رہنے لگے۔ پاکستانی سماج اور برطانوی سوسائٹی میں شاید یہ پہلی طلاق ہوگی جس کے بارے میں لکھا اور سمجھا گیا کہ بہت باوقار طریقے سے عمران خان اور جمائمہ خان علیحدہ ہوئے۔ طلاق کے فوری بعد ایک بار عمران خان نے یہ ضرور کہا تھا کہ جمائمہ سے تعلق ختم ہونے سے 6 ماہ پہلے اور بعد میں یہ 1 سال ان کی زندگی کا سب سے مشکل ترین 1 برس تھا۔ یوں پاکستان کی سیاست کے برہم ماحول نے ایک خوبصورت شریک حیات اور 2 بچے عمران خان سے چھین لیے۔ دلچسپ پہلو یہ ہے کہ طلاق کے باوجود عمران خان اور گولڈ سمتھ خاندان کے تعلقات کافی عرصے تک خوشگوار رہے۔ ان کی طلاق کے بعد بھی عمران خان لندن ان کے گھر جاتے اور اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزارتے۔ عمران خان اور جمائمہ گولڈ سمتھ نے اپنے گزرے دنوں کے متعلق کبھی کوئی منفی بات یا کوئی ایسا احساس بھی ظاہر نہیں کیا، حتیٰ کہ عمران خان نے 2010 کے برٹش پارلیمانی انتخابات میں جمائمہ کے بھائی زیک گولڈ سمتھ کی انتخابی مہم کا حصہ بھی بنے۔ جمائمہ بھی اس ٹوٹے ہوئے تعلق کو اب تک نبھاتی رہی ہیں۔ پاکستان میں عمران خان پر جب بنی گالا آمدن سے زائد اثاثوں کا مقدمہ
پاکستان کی سپریم کورٹ میں چلا تھا تو اس وقت جمائمہ خان نے بنی گالہ کی زمین خریدنے کی رسیدیں پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت میں پیش کی تھیں۔ انہی ثبوتوں کے بعد ہی اس مقدمے میں ثاقب نثار کی عدالت نے عمران خان کو صادق اور امین قرار دیا تھا۔ اب آخر میں ایک ایسی خبر جس کی وجہ سے میں نے اس افسانوی جوڑے پر یہ ڈاکومنٹری بنائی، وہ یہ کہ جمائمہ خان ایک آئرش عرب پتی کیمرون اوریلی کے ساتھ دیکھی جا رہی ہیں، اور خبر یہ ہے کہ یہ معاملہ منگنی سے ہوتا ہوا اب شادی تک پہنچتا دکھائی دے رہا ہے، خصوصاً اس ماحول میں جب جمائمہ گولڈ سمتھ کے اپنے بچے 30 برس کی عمر تک پہنچ چکے ہیں اور ان کے والد عمران خان پاکستان میں ایک سیاسی قیدی کے طور پر اڈیالہ جیل میں سزائیں بھگت رہے ہیں۔ مگر دل تھام کر رکھیے کہ یہ سٹوری برٹش ٹیبلائڈ اخبارات کی ایک سٹوری ہے، اس کی تصدیق ابھی تک باقاعدہ طور پر نہ تو جمائمہ گولڈ سمتھ نے کی ہے اور نہ کیمرون اوریلی نے کی ہے۔ ہماری ڈاکومنٹریز کے اس سلسلے کو دیکھتے رہیے، کمنٹ سیکشن میں کمنٹ لازمی کر دیجئے، سبسکرائب اور شیئر بھی کیجئے۔ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔